बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान के खिलाफ जंग, अमरीकी तैयारा रीफिलिंग के दौरान इराक में गिरकर तबाह। ईरान के खिलाफ फ़ज़ाई बमबारी के दौरान अमरीकी तैयारा मगरबी इराक में गिरकर तबाह हो गया। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने तस्दीक करते हुए कहा है कि ईंधन भरने वाले तैयारे के नुकसान से आगाह हैं। वाक़या ऑपरेशन एपिक फ्यूरी के दौरान पेश आया। इस वक्त इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि दूसरा तैयारा बहफाजत लैंड कर गया है। दूसरी जानिब ईरान की ख़त्मुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स ने दावा किया है कि इराक की मज़ाहमती फोर्सेस ने अमेरिका का रिफ्यूलिंग तैयारा मार गिराया है। ख़त्मुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स ने मज़ीद कहा है कि तैयारे में मौजूद तमाम अहलकार हलाक हो गए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका ने जनूबी कोरिया में नस्ब दफ़ाई निज़ाम थाड इसराइल मुंतकिल कर दिया। जनूबी कोरिया के सरकारी मीडिया ने दफ़ाई सिस्टम थाड की मुंतकली की वीडियोज़ भी जारी कर दी। अमरीकी फ़ौजी ट्रांसपोर्ट तैयारों ने जनूबी कोरिया के दारुल हुकूमत सियोल के जनूब में प्योंगटाइक शहर में वाक़या अमरीका के ओसान एयरबेस से दफ़ाई सामान मुंतकिल किया। बताया जा रहा है कि मुतअद्दिद अमरीकी फ़ौजियों को भी जनूबी कोरिया से मशरक़ वस्ता मुंतकिल किया गया है। ख्याल रहे कि शुमाली कोरिया के मिज़ाइल ख़तरे से बचाव के लिए जनूबी कोरिया में दफ़ाई सिस्टम नस्ब किया गया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। नौमुंतखब ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई का मुंतखब होने के बाद पहला पैगाम सामने आ गया। अपने ऑडियो पैगाम में ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनाई ने शुहदा के खून का बदला लेने का ऐलान करते हुए कहा है कि आमने गुरमज़ बंद रहेगी। मेरा ओहदा मुझसे कई चीज़ों का तकाजा कर रहा है। अवाम ने दुनिया को दिखाया कि ईरानी अजीम कौम है। अवाम की हमायत के बगैर मेरी कोई अहमियत नहीं। दुश्मन ईरानी अवाम को निशाना बना रहे हैं। हमें अपने दुश्मन को शिकस्त देनी है। शुहदा के खून के बदले के हक से दस्तबरदार नहीं होंगे। हरजाना वसूल दुश्मन के असासे तबाह कर देंगे। ईरानी अवाम का इत्तेहाद हमेशा कायम रहेगा। अल्लाह ताला कौम की रहनुमाई करने में मेरी मदद फरमाए। मशरक़ वस्ता में अमरीकी अड्डे बंद किए जाएं। अमरीकी अड्डे बंद ना हुए तो हमले जारी रहेंगे। हम पड़ोसियों से दोस्ताना रवाबत पर यकीन रखते हैं। हम सिर्फ फ़ौजी अड्डों को निशाना बना रहे हैं और ये नागुज़ीर तौर पर जारी रखेंगे। अवामी यकजहती दुश्मन को शिकस्त देंगे। हम अपने शहदा खसूसन मनाब स्कूल के शहदा का बदला लिए बगैर नहीं रहेंगे। आमना हुर्मज़ दुश्मन पर दबाव डालने के लिए बंद रहनी चाहिए। हर ईरानी समेत तमाम शहदा का बदला लेंगे। इसराइल ने तेहरान में जोहरी तंजीमात निशाना बनाने की कोशिश की है, जबकि ईरान ने इराक के करीब 2 ऑयल टैंकरों पर हमला कर दिया, जिसमें अमले का एक भारतीय रुकन भी हलाक हो गया। आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इराक के करीब 2 ऑयल टैंकर्स हमलों की जद में आ गए हैं, जिसमें मजमूई तौर पर 40 से जायद अफराद सवार थे। रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान 39 अफराद को बाहफाजत बचा लिया गया, जिनकी हालत खतरे से बाहर है, जबकि एक शख्स हलाक हो गया। खदशा जाहिर किया जा रहा है कि दोनों ऑयल टैंकरों पर हमले के पीछे ईरान का हाथ है। ताहम ईरान ने सिर्फ एक टैंकर पर हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। इराक ने अपने तमाम ऑयल टर्मिनल्स की सरगर्मियां मअतल कर दी। ओमान की बंदरगाह सलाला में ड्रोन हमलों के बाद ईंधन के ज़खायर में बड़े पैमाने पर आग लगने की इतलात हैं, जिसके बाद वहां भी ऑपरेशन रोक दिया गया। ईरान ने मुलव्वस होने की तरदीद कर दी। दूसरी जानिब इसराइली फौज ने तेहरान के करीब एक अहम जोहरी तंसीब पर हमले का दावा किया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मुज्तबा खामनाई के पहले पैगाम के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आग बगोला ईरान को शरपसंद सल्तनत करार दे दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान को एटमी हथियार हासिल करने से रोकना अहम है। तेहरान दुनिया को तबाह कर सकता है और मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। आलमी तवानाई की बढ़ती हुई कीमतों से अमरीका का काफ़ी फ़ायदा हुआ। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा कि अमरीका दुनिया में सबसे बड़ा तेल पैदा करने वाला मुल्क है, इसलिए जब तेल की कीमतें बढ़ती हैं तो हम बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं। वाज़ेह रहे कि ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई ने अपने पहले ऑडियो पैगाम में कहा था कि हम अपने शहदा खसूसन मनाब स्कूल के शहदा का बदला लिए बगैर नहीं रहेंगे। दुश्मन को ईरानियों के खून का हिसाब देना पड़ेगा।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران کے بجلی نظام پر حملہ ہوا تو پورا نظام اندھیرے میں ڈبو دیں گے، علی لاریجانی کی ڈونلڈ ٹرمپ کو وارننگ۔ علی لاریجانی نے ایران کے بجلی پیدا کرنے کے نظام پر حملہ کرنے کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی پر سخت رد عمل دیا ہے۔ علی لاریجانی ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکرٹری ہیں۔ انہوں نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی پر رد عمل دیا۔ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے پیغام کا حوالہ دیا جس میں امریکی صدر کا کہنا تھا کہ ہم 1 گھنٹے کے اندر ایران کی بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت کو ختم کر سکتے ہیں، لیکن ہم نے ایسا نہیں کیا ہے۔ اس پر علی لاریجانی نے ایکس پر لکھا کہ اگر وہ ایسا کرتے ہیں تو آدھے گھنٹے سے بھی کم وقت میں پورا خطہ اندھیرے میں ڈبو دیں گے، اور اندھیرا اپنی جان بچا کر بھاگنے والے امریکی فوجیوں کا شکار کرنے کے لیے بھرپور موقع فراہم کرتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، مجتبیٰ خامنہئی اور دیگر رہنماؤں کی کوئی لائف انشورنس نہیں دیں گے، نیتن یاہو نے خبردار کر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے ایران کے خلاف جنگ شروع ہونے کے بعد پہلی پریس کانفرنس میں کہا کہ ایران اب پہلے جیسا ایران نہیں رہا۔ ایرانی سیکیورٹی اداروں کو شدید دھچکا پہنچا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل کا مقصد ایران کو اپنے جوہری اور بیلسٹک منصوبوں کو زیر زمین منتقل کرنے سے روکنا ہے۔ مجتبیٰ خامنہئی عوام میں سامنے نہیں آ سکتے اور وہ پاسداران انقلاب کے زیر اثر ہیں۔ نیتن یاہو نے مزید کہا کہ اسرائیل ایران میں نظام کی تبدیلی کے لیے حالات پیدا کر سکتا ہے، لیکن حتمی فیصلہ ایرانی عوام کے ہاتھ میں ہے۔ میں ہر روز ڈونلڈ ٹرمپ سے بات کرتا ہوں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، اماراتی دفاعی نظام نے ایک دن میں ایران کے 10 بیلسٹک میزائل اور 26 ڈرون مار گرائے۔ متحدہ عرب امارات کی وزارت دفاع نے دعویٰ کیا ہے کہ ملک کے فضائی دفاعی نظام نے ایک ہی دن میں ایران کی جانب سے داغے گئے 10 بیلسٹک میزائل اور 26 ڈرون کامیابی سے تباہ کر دیے۔ اماراتی وزارت دفاع کے مطابق یہ میزائل اور ڈرون ایران کی جانب سے فائر کیے گئے تھے، تاہم امارات کے جدید ایئر ڈیفنس سسٹم نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے انہیں فضا میں ہی نشانہ بنا لیا۔ وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ جنگ کے آغاز سے اب تک اماراتی فضائی دفاعی نظام 278 میزائلوں اور 1540 ڈرونز کو انٹرسیپٹ کر چکا ہے، جس سے بڑے پیمانے پر ممکنہ تباہی کو روکا گیا۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ اب تک ہونے والے حملوں کے نتیجے میں 6 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں، جن میں اماراتی، پاکستانی، نیپالی اور بنگلہ دیشی شہری شامل ہیں۔ اماراتی حکام کے مطابق ملک میں سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے اور دفاعی نظام کسی بھی ممکنہ خطرے سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، امریکہ نے عارضی طور پر روسی تیل پر عائد پابندیاں اٹھا لیں، سپلائی میں بڑی تبدیلی۔ امریکی اخبار نے کہا ہے کہ امریکہ نے عارضی طور پر روسی تیل پر عائد پابندیاں ختم کر دی ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق محکمہ خزانہ نے کہا ہے کہ روسی تیل پر پابندیوں کی یہ چھوٹ 11 اپریل تک رہے گی۔ اس حوالے سے امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ نے کہا ہے کہ بدقسمتی ہے کہ اس اقدام سے روس کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ روسی تیل پر پابندیوں کی یہ چھوٹ مختصر مدت کے لیے ہے۔ امریکی وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی توانائی حامی پالیسیوں نے امریکی تیل اور گیس کی پیداوار ریکارڈ سطح تک پہنچا دی ہے۔ امریکی ادارے کی جانب سے جاری رپورٹ کے مطابق روسی تیل کی سپلائی گزشتہ ہفتے 16 لاکھ بیرل بڑھ کر 2.17 کروڑ بیرل رہی۔ امریکی ادارے کے مطابق چین نے روس سے 1.24 کروڑ بیرل تیل خریدا۔ اس کے علاوہ بھارت کی خریداری 2 لاکھ بیرل اضافے سے 86 لاکھ بیرل تک پہنچ گئی۔ امریکی ادارے نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ ترکی کی بندرگاہوں پر روسی تیل کی ترسیل 7 لاکھ بیرل رہی، جبکہ امریکی چھوٹ ملنے کے بعد بھارتی ساحلوں پر 3 کروڑ بیرل روسی تیل پہنچا۔ بھارت آئندہ ہفتے 50 لاکھ بیرل روسی تیل وصول کرنے والا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، اسرائیل نے ایران پر مزید حملے کیے ہیں۔ ایران نے بھی اسرائیل پر میزائلوں کی بارش کر دی، جس کے نتیجے میں 200 سے زائد اسرائیلی زخمی ہو گئے۔ ایران کی جانب سے اسرائیل پر میزائلوں کی یلغار کے بعد تل ابیب سمیت کئی شہروں میں سائرن بجتے رہے۔ دوسری جانب امریکہ نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران کی 58 بحری جہازوں کو تباہ اور 31 بارودی سرنگیں ناکارہ بنا دی گئی ہیں۔ ادھر ایران کے پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ امریکہ کے ایئرکرافٹ کیریئرز USS ابراہم لنکن کو میزائلوں سے نشانہ بنایا، جس سے اسے شدید نقصان پہنچا ہے۔
علاوہ ازیں دبئی میں امریکی فوجی اہلکاروں کی رہائش گاہ پر ڈرون حملہ کیا گیا، جبکہ عراق کے شمالی علاقے مقمور میں فرانسیسی فوجی اڈے پر ڈرون حملے میں ایک فوجی ہلاک جبکہ کئی زخمی ہو گئے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔